السلام علیکم ویورز، آپ لوگ کیسے ہیں؟ آپ لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ ٹھیک ہوں گے۔ تو آج آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو ہے۔ تو پہلے آپ لوگوں کو جمعہ مبارک۔ تو آپ کے لیے سرپرائز ہی ہے، سرپرائز ہی ہے کہ میرا ٹیسٹ ہوگا۔ ٹیسٹ ٹیسٹ کے بارے میں بتاؤ نا آپ نے۔ ٹیسٹ لیں جتنا پڑے۔ اچھا چلیں، آپ ایسا کریں، سورت 3 کس بارے میں؟ 30 بارے پہ۔ مکی ہے یا مدنی؟ مکی ہے۔ سنائیں۔ آپ کی بہن آئی، چلیں گزر دیں، شاباش، ہم بھائی کا ٹیسٹ لے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ سورت 3 سنائیں۔ تینی مکیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والتین والزیتون والطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ۔ اچھا، اس کے بعد آپ سے ہم سنیں گے سر جی، 30ویں پارے میں، ابھی 30ویں پارے میں ہی ہم گھومیں گے۔ سرغاشیا مکی ہے یا مدنی؟ مکی ہے۔ سورۃ غاشیا شروع کریں۔ سورۃ الغاشیۃ مکیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ هل اتاک حدیث الغاشیا وجوه یومئذ خاشیا عاملۃ ناصبۃ تسلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم۔ شاباش، اب آپ ہمیں، آپ جو نا ہلنا نہیں، آپ نے گرمی لگ رہی ہے تو گرمی تو بیٹا آپ اوپر دھوپ جو لگی ہوئی ہے نا، ٹھیک ہے نا۔ اچھا یہ آپ ہلنا نہیں، اب آپ نے ادھر ویورز کو بھی آپ نے دیکھنا ہے نا، ویورز کی طرف دیکھ کے جو نا، اب آپ سورہ ملک سنائیں۔ سورہ ملک کون سے پارے پہ ہے؟ 29۔ مکی ہے یا مدنی؟ مکی ہے۔ مکی ہے، شاباش۔ چلیں سورہ ملک سنائیں، اور میں آپ کو جہاں تک سننی ہے نا تو آپ کو پھر میں بتاؤں گا، ٹھیک ہے؟ یہاں تک، کیونکہ آپ کا ٹیسٹ ہو رہا ہے نا۔ چلیں سورہ ملک سٹارٹ کریں۔ سورۃ الملک مکیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ادھر ویورز کی طرح دیکھ۔ تبارک الذی بیدہ الملک وهو على كل شيء قدير۔ تھوڑا سا باز بھی بلند رکھیں۔ خلق الموت والحياة ليبلوكم
أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر قاسيا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوجا سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وكلما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير فقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فصكا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق فهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقي وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير شباش شاباشی تھوڑا میں نے اشعار اس لیے سنا آپ سے کیونکہ پھر زیادہ لمبا ہو جائے گا پھر ان شاء اللہ تعالیٰ پھر میں آپ کا مزید اس کے دوبارہ لوں گا ٹھیک ہے نا اور نئی آیات کے ساتھ نئی صورتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے اب آپ اپنے ویورس کو کیا کہنا چاہتے ہیں میں کہوں گا اگر میری ویڈیو اچھی لگے لائک شیئر ضرور کرنا میرے چینل کا سبسکرائب کیے گا اور جو بیل آئیکن ہوتا ہے اس کو آل پہ کر دیے گا تاکہ میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو پہلے پہنچ جائے گا اوکے اللہ حافظ